بعد میں عدالت جو بھی فیصلہ دے گی مسلمانوں کے حق میں دے یا ہمارے ہندو بھائیوں کے حق میں دے جن کے حق میں بھی دے, ہمارے سارے بزرگوں کی طرف سے اوپر سے اپیل آ رہی ہے, اوپر سے یہ درخواست آ رہی ہے کہ ہم پہلے بھی امن کے ماحول کو چاہتے ہیں اور آئندہ بھی اس فیصلے کے آنے کے بعد اس فیصلے کے تعلق سے جس کے پکش میں بھی آئے, جیسے ابھی صاحب نے کہا ہے کہ کسی کے پکش میں آئے گا تو وہ خوشی کا اظہار باہر نکل کر کے نہ کریں, اپنے دل کے اندر خوشی رکھ لیں, اور کسی کے خلاف آ جائیں تو وہ اپنے غصے کو ظاہر کرنے کے لیے باہر روڑوں کے اوپر سڑکوں کے اوپر نہ آئیں, پٹاخے نہ چھوڑیں. صاحب یہ اپیل لے کر کے ہمارے پاس آئیں, ہم بھی آپ سے اپیل کرتے ہیں. اور کل جمعہ کا دن ہے, ہم صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ ہم جمعہ میں جہاں جہاں بھی ہمارے جمعے ہوتے ہیں, آؤ ہے, بھوجاسر ہے, حاجی ساگر ہے, گھنٹیالی ہے, چاکو ہے, جہاں بھی ہوتے ہیں سب جگہ ہم جمعے میں یہ اعلان کروا دیں گے اور یہ بات ریکارڈ کر کے ہر جگہ انشاءاللہ ہم سب.